وائس چانسلر مسٹ یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر مقصود احمد نے کہا ہے کہ جامعہ مسٹ میں معیار تعلیم کی بہتری اولین ترجیح ہے. بہت جلد مسٹ کا شمار پاکستان بھر کی صفحہ اول کی جامعات میں ہوگا. ہمیں قومی جذبہ اور پیشہ وارانہ صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے جامعہ کی بہتری اور ترقی کے لیے کام کرنا ہوگا. ان خیالات کا اظہار وائس چانسلر مسٹ پروفیسر ڈاکٹر مقصود احمد نے سنڈیکیٹ کے 17th اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کیا. اجلاس میں جامعہ حضا کے انتظامی و مالیاتی امور زیر بحث لائے گئے. اجلاس میں گزشتہ سنڈیکیٹ میں کیے گئے فیصلوں پر عمل درآمد کا جائزہ لیا گیا. اجلاس میں ادارہ کی کارکردگی کا مختلف پہلوؤں سے جائزہ لیا گیا. وائس چانسلر نے امید ظاہر کی کہ جامعہ کی مزید بہتری کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں.